अस्सलाम वालेकुम साथियों। पाकिस्तान यूनाइटेड वर्कर्स फेडरेशन ने जो एक बीड़ा उठाया जिसमें डिजिटल प्लेटफॉर्म को यूज़ करते हुए हमने वर्कर्स की जो आवाज़ है वो मुख्तलिफ लोगों तक पहुंचाने का एक जो अहसन काम शुरू किया, आज उसकी तीसरी नशिस्त के साथ आपका मेज़बान ज़ोक आपके सामने हाजिर है। ये बात हमारे लिए बड़ी खुशाइंद है ये बताने के लिए कि आज जो हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं आज की इस नशिस्त के लिए, ना सिर्फ पाकिस्तानी सतह पे बल्कि बैन अल-अक़वामी सतह पे भी एक बहुत बड़े मज़दूर लीडर के तौर पे जाने जाते हैं। इनका मैं तारुफ़ इसलिए ख़ुद से नहीं कराना चाह रहा क्योंकि मैं चाहता हूँ कि ये अपनी हिस्ट्री जब ख़ुद बताएंगे तो आप ये जानना आपको ये बहुत ज़्यादा जानने को मिलेगा कि इनकी हिस्ट्री कहाँ से शुरू हुई, कहाँ से कौन कौन से रीजन्स में इन्होंने काम किया और बैन अल-अक़वामी सतह पे किस किस ऑर्गेनाइजेशन किस किस फेडरेशन के साथ ये मुंसलिक रहे। मैं आपका डायरेक्टली ले चलता हूँ जनाब ज़हूर अहमद अवान साहब जो अब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने जो कीमती वक्त निकाला हमारी इस नशिस्त के लिए। मैं सर डायरेक्टली यही जानना चाहूँगा कि आज हमारे वो वर्कर्स यूनियन के मेंबर, वो मज़दूर साथी जिनको अभी तक आपका वो पूरा एक तारुफ नहीं पता कि आपने कहाँ से ये जर्नी शुरू किया और आज कहाँ पे आके ये जर्नी आपकी अभी तक जारी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले शुक्रिया। दूसरी बात ये है कि आज मैं आलमोस्ट 49 ईयर्स 50 ईयर्स समझ लें करीबन, तो इसके बाद चूँकि अपना पूरा टेन्योर गुजार कर एक किस्म की मैंने अपनी खुद एक रिटायरमेंट ली है कि किसी बड़े ओहदे में नहीं आऊँगा और वगैरह वगैरह, लेकिन कारकुन के तौर पर आपकी एक्सपर्टीज़ नहीं रिटायर होती तो वो मेरी अवेलेबल रहेगी। लेकिन आपने जो सवाल किया कि किस तरह ये जर्नी आलमोस्ट 49 ईयर्स या 50 ईयर पहले स्टार्ट हुई, मैं स्टूडेंट यूनियन के अंदर था। तो स्टूडेंट यूनियन में एबटाबाद डिग्री कॉलेज की स्टूडेंट यूनियन का जनरल सेक्रेटरी भी था। तो ये एक फोरम था वहाँ पर बड़ों का हुआ जो एबटाबाद के अंदर, तो उसमें हमारे लेबर लीडर एक बहुत सीनियर रहमतुल्लाह दुरानी साहब भी गए हुए थे ख़ताब करने के लिए और मुझे बतौर यंग ट्रेड स्टूडेंट यूनियन लीडर के तौर पर वहाँ बुलाया हुआ था। उन्होंने मेरी तकरीर सुनी, फिर वो मुझे ट्रेड यूनियन में लाए। तो मेरा एक बैकग्राउंड वो है कि स्टूडेंट यूनियन के फ़ौरन बाद मैं ट्रेड यूनियन में आया। हाँ, दरमियान में मैंने एक जगह में कुछ एज ए वर्कमैन के तौर पर महकमा मौसमियात था, उसमें चूँकि मेरी साइंस की एजुकेशन थी तो मैंने वहाँ पर भी बतौर कारकुन काम किया। लेकिन मैं बतौर फेडरेशनिस्ट फिर ज़्यादा सरगर्म रहा। एक ट्रांसपोर्ट यूनियन थी पेशावर में, वहाँ पर भी मैं प्लांट लेवल पर उनको ऑर्गेनाइज करके उसका भी कुछ अरसा जनरल सेक्रेटरी रहा, लेकिन शॉर्ट। फिर मैं सूबाई फेडरेशन के वहाँ पर अहदेदार रहा। उस ज़माने में आल पाकिस्तान फेडरेशन ऑफ लेबर थी। और फिर उसके बाद मैं मरकज़ी लेवल पर जनरल सेक्रेटरी बना एट द एज व्हेन आई वाज जस्ट यंग, बिकॉज उस वक्त चौधरी रहमतुल्लाह साहब, रहमतुल्लाह दुरानी साहब जैसे सीनियर लोग उन्होंने मेरे ऊपर हाथ रखा और मैं उस हिसाब में मरकज़ी जनरल सेक्रेटरी बना, जबकि मेरी एज इतनी नहीं थी। आई वाज जस्ट 32, तो मैं बना एज ए यंग। और फिर आल पाकिस्तान फेडरेशन ऑफ लेबर 2005 में मर्ज हुई विद दूसरी दो फेडरेशनों के, तो मैंने वो ओहदा छोड़ दिया इसलिए कि ज़ाहिर है अकोमोडेट करनी थी लीडरशिप को। फिर अपनी टर्म पर दोबारा बना पाकिस्तान वर्कर फेडरेशन का। अब एक यूनिफिकेशन हुई, उस यूनिफिकेशन में सबको पता है मैंने अपना रोल अदा किया और वो यूनिफिकेशन में मुल्क की बड़ी फेडरेशनें जिसमें पाकिस्तान वर्कर फेडरेशन और मुत्तहिदा लेबर फेडरेशन के अलावा भी बहुत फेडरेशनें थीं, उन्होंने इदगाम करके एक नई बनाई। और बावजूद इसके कि बहुत सारे साथियों की ख्वाहिश थी, मैंने वो अहदा नहीं लिया, माज़ इस वजह से कि अब यंग लोगों का हक़ है कि वो आगे आएँ। और इस सिलसिले में जिस तरह आप जानते हैं कि साद इज़ यंग, आलमोस्ट 32, अभी 33 या 34 में है, तो वो यंग के तौर पर उसे लाया। और प्लस ये बड़ी इम्पॉर्टेंट बात थी कि मैं आगे जो इंटरनेशनल बॉडीज़ का मेंबर हूँ, जिसमें गवर्निंग बॉडी ILO बड़ी इम्पॉर्टेंट है, और उसके अंदर भी मैंने फिर अपने 2 साल का टेन्योर जो इलेक्शन के ज़रिए मैंने 2024 में हासिल किया था, तो मैंने छोड़ दिया अगले 2 साल, माज़ इस वजह से कि
पाकिस्तान से सीट भी ना जाए और एज ए यंग यूनियन साथ जो है वो अगर इधर बागडोर संभाली है तो वहाँ ये लोग की गवर्निंग बॉडी में भी वो करे। तो मैं समझता हूँ ये गेस्चर जो हैं ये ज़रूरी होते हैं मैं अपने हिसाब से। तो अब मैं बिल्कुल अपने तौर पर आफ्टर 49 ईयर्स ऑफ टोटल सर्विस इन ट्रेड यूनियन में ऑलमोस्ट अपने आप को रिटायर समझता हूँ। एज एन एक्सपर्टीज़ ज़रूर मैं हेल्प करूँगा, वो तो बाकी ओहदों की कोई बात नहीं होती। तो ये मेरा जर्नी है थोड़ा बहुत अपना इस पूरे टेन्योर में। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना एक जर्नी हमारे साथ शेयर किया। सर एक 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 क्या सराई है या लोग इस तरह सोचते हैं, बहुत सारी बॉडीज़ हैं ऐसा सोचती हैं कि जैसे एपफॉल थी या PUWF है, वो सेमिनार्स की हद तक इनकी हद तक महदूद रहती है, ज़मीनी तो मतलब हक़ाइक़ डिफरेंट है, वो मुस्तकिल मज़दूरों के लिए काम नहीं करती। क्या आप इससे इत्तेफाक करते हैं? अगर नहीं तो क्या इसकी जस्टिफिकेशन? मैं ये बताऊं कि अगर ट्रेड यूनियन की स्ट्रगल देखी जाए, अगर ट्रेड यूनियन ना हो, अगर बैनुल-अक़वामी ट्रेड यूनियन ना हो, अगर उनसे जुड़े हुए इंस्टीट्यूशन ना हो, तो आज ट्रेड यूनियन इस मुल्क के अंदर बैन होती। हमने कम अज़ कम पाकिस्तान लेवल पर एंटी यूनियन लॉ, एंटी वर्कर लॉ, उनको हमने रोक कर रखा रहा है। ये अगर मार्शल लॉ के दौर थे, मार्शल लॉ के दौर के बाद जमहूरी दौर भी अगर आए जो दरमियान में रहे, इन तमाम के अंदर तो मैं समझता हूँ अगर फेडरेशनें ना होती वो ना होता। ये प्रोपेगेंडा के देखें सेमिनार या एजुकेशन प्रोग्राम, वो तो एक ट्रेड यूनियन की बुनियादी ज़रूरत है। वो अगर साथ में वो करते हैं तो वो एक बुनियादी तौर पर इंतहाई ज़रूरत है, वो एक एक्स्ट्रा कुरिकुलम एक्टिविटी है, वरना कोई ज़रूरी तो नहीं है ना। सेमिनार कितने, एक तो वर्कर एजुकेशन के प्रोग्राम होते थे वो यंग लोगों के लिए, वोमेन के लिए, यूथ के लिए, ताकि वो आगे डेवलप हों तो उनको कोई एजुकेशन से के ज़रिए लेबर लॉज, ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड हेल्थ, ट्रेड यूनियन एडमिनिस्ट्रेशन और दीगर की आगाही हो। लेकिन उसी के साथ साथ अगर वो हैं तो वो कितने होते हैं? वो तो इतने नहीं होते। आखिर साल के 12 महीनों में मेरे ख्याल में पिछले ही एक साल के अंदर अगर आते थे 1-2 प्रोग्राम ही हुए होंगे जो सेमिनार या वो, तो बाकी भी इसका मतलब है कि कोई ट्रेड यूनियन वैसे साइलेंट बैठी रहती है। जो दीगर जो है सिलसिला, तो ये वो पता नहीं कौन इस किस्म की अगर बात करता है तो वो नेगेटिव करता है उस बारे में। और वर्कर एजुकेशन या सेमिनार या ग्लोबलाइजेशन या इन पे जो आने वाले वक्त है, या लेबर स्टैंडर्ड या ये लोग के कन्वेंशन या दीगर जो हैं, इस पे अवेयरनेस तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है उसी यूनियनिज्म के लिए। तो वो एक बुनियादी उनसर है, उस तरफ रह गया बाकी डे टू डे प्रॉब्लम। मसलन मिसाल के तौर पर पाकिस्तान यूनाइटेड वर्कर फेडरेशन फ़ख्र करती है कि उसने तो डोमेस्टिक वर्कर का, एग्रीकल्चर वर्कर का, दीगर की यूनियनाइजेशन की, वो सेमिनारों के ज़रिए तो नहीं वो है। और डोमेस्टिक वर्कर का लॉ जो है पंजाब में वो आया, पहले डोमेस्टिक वर्कर पॉलिसी आई, तो ये एक जदोजहद में है, उसी जदोजहद के ज़रिए ये हासिल हुआ है। तो जदोजहद ट्रेड यूनियन की एक अपनी है, वो एक अपना है। असल चीज़ है वो जो कलेक्टिव बारगेनिंग प्लांट लेवल पर हो, वो ट्रेड यूनियन है। मिसाल के तौर पर आज भी देखें जिधर वर्कर यूनियनाइज है, कईयों के अंदर लेबर लॉज की तो कम से कम एप्लीकेबिलिटी है, लेकिन इसके अलावा बोनसेस भी दिए हैं, वो भी दिए हैं। मिसाल के तौर पर अगर आपको मिसाल दूं कुछ अदारों की, तो वर्कर का वेज स्ट्रक्चर वहाँ पर कलेक्टिव बारगेनिंग के ज़रिए हुआ है। लेकिन क्योंकि हम 3-4% अगर यूनियनाइज हैं, हमें 96% बाकी का भी हम स्पोक्स पर्सन है, माशी व सियासी तर्जमान, तो इस वजह से हमें उनका भी ख्याल करना पड़ता है। तो वो वही वॉइस है जो है। मसलन मिसाल के तौर पर बहुत सारी मरकज़ी कमेटियाँ हैं। अभी हाल में एक चीज़ है वो ये हो रही थी कि EOBI और वर्कर ये जो सोशल सेफ्टी नेट है, इनको या ख़त्म किया जाए या इनके अंदर जो कंट्रीब्यूशन है वो 5% से कम की जाए, जिधर 7% है उससे कम की जाए। तो ये एक मूव चली, लेकिन उसकी रोक इसी फेडरेशनों ने की। सर एक और चीज़, आपका एक अच्छा जवाब आया, लेकिन जैसे
UWF تھی, پھر ایک نئی یونیفیکیشن ہوئی, PUWF فارمڈ ہوئی بہت ساری فیڈریشنز کو لے کے, لیکن ابھی تک مطلب کوئی وومن لیڈرشپ ایسی ابھر کے سامنے نہیں آ سکی. اس کی کیا وجوہات؟ دیکھیں اصل میں یہ ہے کہ اس میں بھی اگر ہم اپنی ایفرٹس کو لیجسلیشن کے حساب میں دیں تو اس وقت انڈسٹریل ریلیشن ایکٹ کے اندر یہ ہم نے 2012 میں داخل کرائی. کیا کہ جتنی وومن کی تعداد ہوگی کسی ادارے کے اندر, اسی کے ذریعے اس کے ایگزیکٹو کے اندر ہر صورت میں ایک وومن پروپورشنیٹ انداز میں وہاں ہوگی. یہ ہماری ایفرٹس ہیں. اب آ جائیں دوسری طرف, ہم نے ایکسکلوزیو وومن کے پروگرام کیے ان کی لیڈرشپ کو ابھارنے کے لیے. تیسرا چوتھی بات یہ, کچھ فیملی کے حالات بھی ان کے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے بہت سارا اس میں شاٹ ڈاؤن بھی ہوا, جس میں بہت ساری وومن ہم نے ٹرینر کے طور پر بہت آگے تک لے گئے لیکن وہ نہ نکل سکیں آگے. لیکن اس کے باوجود بھی یہ گلوبل ٹرینڈ بھی ہے. میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں, کم از کم وومن اینڈ یوتھ بڑا امپارٹنٹ ہے, اور ہم نے یوتھ کو جنرل سیکرٹری بنایا پاکستان یونائٹڈ ورکر فیڈریشن کا 7 کو. وہ کوٹا ہمیں حاصل ہو گیا اتنا بڑا, حالانکہ سینئر لیڈرشپ نے بڑی قربانی دی, انہوں نے کہا نہیں ینگ کو آگے آنا چاہیے. اب آ جاتے ہیں جہاں تک وومن کا, تو اس سلسلے میں بھی آپ دیکھیں گلوبل ٹرینڈ آ رہا ہے اب آہستہ آہستہ. پاکستان میں بھی ایک دفعہ ہو گیا. آپ دیکھیں کہ مثال کے طور پر میں نے جاپان کی جو پوری ٹریڈ یونین کی اس کی بڑی فیڈریشن ہے, 8 ملین ورکرز ہیں, ان کی پہلی دفعہ ایک وومن پریزیڈنٹ آئی ہے پچھلے 50 سال کی ہسٹری میں, پہلی دفعہ, پہلے نہیں آئی. امریکن فیڈریشن آف لیبر کی جو پریزیڈنٹ آئی ہے وہ اس کی پوری ہسٹری میں پہلی دفعہ آئی ہے. برطانیہ کے اندر پوری تاریخ ہے میل ہی لیڈرشپ تھی, پہلی دفعہ پریزیڈنٹ آئی ہے, وہ بھی ایک خاتون بھی آئی ہے ساتھ. اسی طرح آپ اٹھا کر باقیوں کو دیکھیں, اور پاکستان کے اندر بھی جو اگر وومن کی لیڈر رہی ہے لیکن وہ میل انہیں الیکٹ کرتے رہے, چاہے وہ شپ یارڈ کراچی کی ہیں, چاہے وہ سٹیل مل کی ایک زمانے میں لیبر لیڈر وومن تھی, ایک فیصل آباد میں وومن لیڈر تھی, تو دے ور دا لیڈرز آف دا میل انہیں الیکٹ کرتے تھے اپنا. وہ فیمیل ادھر دیکھیں سٹیل مل میں فیمیل کی کتنی تعداد ہے, اس کی کتنی تعداد ہے وہاں پر اپنی شپ یارڈ میں, اور اسی طرح تو وہ میل الیکٹ کرتے رہے فیمیل کو ان کی اس کیپیبلٹی کو دیکھ کر. تو ہم وہ کیپیبلٹی میں تیار کرنے میں ہم نے کوئی کسی قسم کی بھی اس سلسلے میں سستی نہیں کی. لانا ہے, لیکن میں نے جس طرح مثال دی, مثال کے طور پر ڈیموکریٹک پروسیس بھی ہے ٹریڈ یونین, مثلا ڈیموکریٹک پروسیس ہے, مثلا ILO ڈیموکریٹک پروسیس ہے, اس میں 2 وومن کھڑی تھی پیچھے ڈائریکٹر جنرل کے الیکشن کے لیے, نہیں الیکٹ ہو سکی, میل آ گیا اور الیکشن کے ذریعے آیا. اور ILO کی پوری 106 سال کی ہسٹری میں کوئی ڈائریکٹر جنرل جو ہے وہ وومن نہیں آ سکی. وہ کہ اس طرف کوشش ہوتی ہے, لیکن وہ ڈیموکریٹک نارمز کو بھی تو نہیں ختم کر سکتے. اوپر آئیں گی تو اپنے ڈیموکریٹک میں کوئی وہ پابندی نہیں ہے, الیکشن لڑ سکتی ہیں کسی بھی یونین کا پلانٹ لیول پر, اپنے آپ کو آگے لانا پڑے گا. ہم تو پروموٹ ہی کر سکتے ہیں. یہ پاکستان میں کب ہو سکتا ہے سر, آپ کو کیا لگ رہا ہے, کیونکہ آپ کی پوری دائرانہ نظر اگر آپ ڈالیں؟ دیکھیں وجہ یہ ہے نا کہ وہ کہتے ہیں کہ مثال کے طور پر جس طرح میں نے کہا کہ کوئی پابندی, دیکھیں بے نظیر بھٹو کیا ملک کی پرائم منسٹر نہیں رہی ہے, وومن تھی, بڑے بڑے جفاوری سیاستدان تھے, لوگوں نے الیکٹ کیا. تو وہ اپنی ایک چیز وہ اس طرح آئے گی, وہ آگے آئیں, بے شک الیکشن میں ناکام ہو جائیں تو وہ تو ڈیموکریٹک پروسیس سے ہی وہ ٹاپ لیڈرشپ میں جائیں گی. ادر دین دیٹ ڈیموکریٹک پروسیس چھوڑ کر وہ یہ کہیں کہ جی وہ مثال کے طور پر ITUC کی بھی انٹرنیشنل ٹریڈ یونین کنفیڈریشن کی بھی آپ لگائیں 1949 سے لے کر 1949 سے لے کر اس کی ہسٹری میں صرف 2 ٹینیور کے لیے فیمیل لیڈرشپ آئی ہے, باقی سب تمام میل رہے ہیں. تو لیکن وہ آئی پھر. اسی طرح اس میں بھی آنا کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے, لیکن منانا پڑے گا. اور ٹریڈ یونین ڈیموکریٹک پروسیس ہے, اس میں پھر ڈیموکریسی کے ذریعے آئیں گے. ہم پروموٹ کر سکتے ہیں صرف ان کو لانے کے لیے, اور وہ کیا ہے انشاءاللہ. سر آپ کے جو 50 سالہ جو کیریئر آپ نے ذکر کیا, ایک پوری اس مزدور جو موومنٹ ہے اس کو لے کے, نہ صرف پاکستان میں بلکہ بین الاقوامی سطح پہ بھی, ایز اے لیبر لیڈر آپ کو کیا لگتا ہے کہ سب سے بڑی اچیومنٹ آپ کی کیا ہے,
اور اگر کوئی فیلئر کی ہو کوئی تو وہ کیا لگتا ہے آپ کو یہ دو چیزیں کیا ہو سکتی ہیں؟ دیکھیں وجہ یہ ہے نا کہ دنیا کے اندر بھی ٹریڈ یونین کی ممبرشپ کم ہو رہی ہے. ہم نے اچیومنٹ یہ کی کہ جو تھے ان کو یکجا کرتے گئے اور آخر میں یکجا کر دیا زیادہ تر بائی اینڈ لارج. اب یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں یونٹی میکس دا اسٹرینتھ. تو ایک تو یہ اچیومنٹ میں سمجھتا ہوں، اور بالخصوص انشاءاللہ میرے تمام سینئر لیڈر جو ہیں وہ اس سلسلے میں اس چیز کو، میری بات کو انڈورس کریں کہ آئی ڈیڈ مائی رول ویل ان دس وے ساری جگہوں میں. ہاں البتہ یہ دیکھ لیں کہ وہ حالات جو ہیں، دیکھیں نا گلوبلائزیشن ہوئی، ٹریڈ اور انویسٹمنٹ ہوئی، ملٹی نیشنل کا رول آیا. اب ملٹی نیشنل کے رول کے اندر کنٹریکٹ لیبر بہت زیادہ ہو گیا، بے روزگاری بہت زیادہ ہوگی. ہم ذرا اس میں بھی ہیں کہ ٹیرورزم کے شکار بہت عرصے سے ہیں، وار زون میں پاکستان رہا. ان حالات میں انڈسٹری جب آگے نہ گئی تو انڈسٹری کے اندر جب بے روزگاری بہت زیادہ پھیلے تو ڈیفینیٹلی پھر ورکر جو ہے وہ ہے، تو اسی وجہ سے ٹریڈ یونین کمزور ہوئی. لیکن ایک بات ہے کہ آج بھی ہم سسٹین اس بات پہ کر رہے ہیں کہ ہم اینٹی ورکر لا کو روکیں، جو انڈیا میں نہیں ہوا. انڈیا میں یہی ہے نا، مودی نے بہت زیادہ اینٹی ورکر لائے، پیزنٹس وہاں کے کسان، باقی ٹریڈ یونین وہاں پر کم از کم 2-3 جنرل سٹرائک کر چکی ہیں. یہاں پر ہم نے کم از کم یہ حاصل کر لیا کہ کم از کم ہمارا یہ ہے کہ اینٹی لیبر لا نہیں آئے جو قیام پاکستان سے پہلے ہمیں حاصل تھے، اس کو سسٹین کیا. اور اس کے بعد بھی ہم نے کم از کم نہیں آنے دیے، حالانکہ ہمیں مارشل لاؤں کے دور بھی آئے. تو کم از کم ورکر کے اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں کیا، اور وہ جدوجہد کے علاوہ نہیں ہوتا. بہت بہت شکریہ سر. ایک اور سوال تھا کہ آپ نے دنیا بھر کی ٹریڈ یونین سے آپ کی ملاقات ہوئی ہوں گی، کئی آپ نے ان کا ایکسپیرینس بھی جانا ہوگا. پاکستان کے اسپیسیفکلی اگر ہم بات کریں پرٹیننٹ ٹو ان کی جو یونینزم ہے، اس میں یہ آپس میں زیادہ لڑ جھگڑ رہے ہوتے ہیں انسٹیڈ کہ وہ امپلائی جو ہوتا ہے یا ورکر جو ہوتا ہے اس کے لیے خاص طور پہ کام کرے. اس کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں؟ اصل میں ہماری لیڈرشپ میں یہ آئے نا، وہ ہے ہر جگہ، کسی سارا نہیں ہے، اللہ کا شکر ہے، لیکن جہاں کہیں ہے. وان تو یہ ہے کہ جی لا نے بھی ہمیں ڈیوائڈ کیا اس لحاظ سے کہ ہر ادارے کے اندر آپ 2-3 یونین بنا سکتے ہیں، حالانکہ ایک یونین اور اس کا انٹرنل الیکشن سیکیور کیا جائے تو یہ مسئلہ بہت زیادہ حل ہو سکتا ہے. بلکہ مشروم گروتھ آف یونینزم بھی 6000 سے کم ہو کر 1300-1400 تک چلی جائے گی. کولیکٹو بارگیننگ ایجنٹ جتنے ہمارے ہیں، الیکشن انٹرنل مسٹ ہو، اس کے اوپر کوئی کمپرومائز نہ ہو. اور وہ انٹرنل الیکشن میں یہ نہیں ہے کہ جو وہ ہے کہ اس کا کھینچا جا سکتا ہے کہ کوئی قابض ہو کر بیٹھ جائے، وہ لہٰذا لا کی بات ہے. یہ ہم نے کہتے ہیں کہ حکومت لیجسلیشن میں اگر ہم کامیاب ہو جائیں کہ ایک یونین یا ادارے کے اندر ہو تو وہ ہے. اصل اختلاف اسی چیز پہ آ جاتا ہے کہ جب ایک 2-3 یونین ہوتی ہیں، پھر امپلائر کی پاکٹ یونین ہوتی ہیں، وہ پاکٹ یونین بھی اس میں گندا رول ادا کرتی ہیں. پھر تیسرا چوتھا یہ ہے کہ سب سے امپارٹنٹ میں سمجھتا ہوں کہ بہترین یہ ہے، تو یہ ایک بنیادی طور پر ہے وہ ہے. لیکن بیسک پرنسپل آف ڈیموکریسی دیکھیں، ٹریڈ یونین کا آپ کہتے ہیں نا، سب لوگ ہم کہتے ہیں اس طرح، بیسیکلی تو یونین کا انٹرنل الیکشن بھی، اور پھر اسے اپوزٹ کولیکٹو بارگیننگ ایجنٹ کے لیے الیکشن لڑنا پڑتا ہے. تو 2 وے آف ڈیموکریٹک پروسیس اس میں ہے ٹریڈ یونین ڈیموکریسی کے اندر. یہ فورسڈ ہے، حالانکہ ہم کہتے ہیں ایک ہی پروسیس ہو، جس طرح میں نے پہلے بتایا. تو سمجھتے ہیں چلیں جدوجہد ہے، کم از کم ٹریڈ یونین زندہ ہے، اور بہت جگہوں میں مارنے کی اسے کوشش ہوئی ہے. لیکن اس کے بعد ضیاء الحق کے دور میں مارشل لا تھا، ظاہر ہے نیا تھا سلسلہ، اس میں مارشل لا ریگولیشن بھی آئے، سب کچھ آیا. لیکن بعد میں آتے آتے آج بھی ہم کم از کم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ لیجسلیشن جو ہمیں انہیرٹ ہوئے، انہیں ہم نے اس کے اینٹی آنے میں روکا ضرور ہے. جو انڈیا میں تمام سٹیٹ کے اندر دیکھیں، لیبر انسپیکشن کا نظام انڈیا میں بہت سارے اس کے اندر ختم ہو گیا. ہمارے ہاں بھی لیبر انسپیکشن کے اوپر پنجاب میں ایک زمانے میں ختم کیا تھا، ہماری جدوجہد سے بعد ہوا. تو وہ اگر کوئی یہ کہے کہ سیمیناروں تک ہیں تو کچھ جدوجہد تو ہے، تو تب بعد ہوا ہے نا.
سر ایک اور چیز میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ آپ نے ایک بہت بڑا کلیدی کردار ادا کیا ان یونیفیکیشن میں. ابھی بھی کچھ فیڈریشن ہیں ظاہر ہے وہ یونیفائڈ نہیں ہے یا وہ ایک ہی ایجنڈے پہ بعض اوقات نہیں کام کر رہے ہوتے. آپ نے ایک بہت بڑا عہدہ سیکریفائس بھی کیا اور ایک بہت بڑی جدوجہد. آج بھی پاکستان میں اگر لیبر یونینزم کے حوالے سے بات ہو تو آپ کا نام آتا ہے, بڑے لیبر لیڈر کے حوالے سے بات ہو تو صرف آپ کا نام آتا ہے. آپ اپنی ریٹائرمنٹ سے قبل یا اس کے بعد آپ نے یہ سوچا یا اس سے کوئی کوشش کی کہ ساری فیڈریشنز کو کہیں اکٹھا کیا جا سکے تاکہ ایک بہت بڑی لیبر موومنٹ؟ نہیں, ہم نے تو میجر جو تھیں وہ کر دی. اب اور تو دیکھیں, اور تو میرے خیال میں ایک آدھ اور تنظیم اپنی ہے, وہ اچھا کام وہ بھی کر رہے ہیں, لیکن وہ چونکہ وہ رہے گی اس میں وہ اسلامک پارٹی جماعت اسلامی کے ساتھ ان کا وہ ہے, وہ ایک رہے گی ہیں. وہ چونکہ ظاہر ہے وہ ایک اس کا تعلق چونکہ ایک پولیٹیکلی ہے, جو مشکل ہے کہ ہم اسے نان پولیٹیکل بنا کر صحیح بات وہ کریں. تو وہ اچھا کام کر رہے ہیں, وہ بھی ہمارے کے لیے دعا گو ہیں جو کسی بھی ہو, لیکن تعلق ان کے ساتھ بھی ہے اسی طرح. کوئی ایسی بات نہیں ہے, ہمارا تعلق بالکل ان کے ساتھ اسی طرح ہے, نیشنل لیبر فیڈریشن کے ساتھ. تو وہ چونکہ میری اپنی بڑی خواہش یہ تھی اس معاملے کے اندر, لیکن یہ ہے کہ باقی تو کوئی ایسی بات نہیں ہے. باقی آپ کو پتہ ہے اس ملک کے اندر پولیٹیکل پارٹیاں کم از کم 100 سے زیادہ رجسٹرڈ ہیں, لیکن نون نام تو یہی ہیں. تو جو نون تھی تو وہ ہم نے ایک کر دی. اور سر ایک اور لاسٹ چیز میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ PUWF چونکہ ہم اسی کے پلیٹ فارم سے مخاطب ہیں ابھی, اس کے بارے میں یہ بڑی کیا سرائی ہے کہ یہ گورنمنٹ کی چہیتی سمجھی جا رہی ہے یا ان کی چمچہ گیری کرتی ہے پروبیبلی, اور ایون ILO صرف PUWF کو ہی سپورٹ کرتا ہے. آپ اس کے بارے میں کیا کہنا چاہیں؟ نہیں, وہ یہ ہے کہ ILO پہلے بھی سپورٹ کرتا تھا, PUWF سے پہلے. ILO یہ کرتا ہے کہ وہ انٹرنیشنل ٹریڈ یونین کنفیڈریشن کے اندر جو ایفیلیٹ ہوں ادھر سے ریکگنیشن مل جاتی ہے کہ یہ دس آرگنائزیشن از ریپریزنٹیٹو, وہ ITUC کی وجہ سے. اور پھر پارٹنر آرگنائزیشن انہوں نے ایک ہی چننی ہے, تو ان نے پارٹنر آرگنائزیشن چنی ہے. وہ کوئی ILO مجبور نہیں ہے, وہ ضرور اپنے ایک ریکارڈ کے مطابق وہ سارا کچھ ہے. تو ظاہر ہے ایز اے پارٹنر آرگنائزیشن اس کے ساتھ ہے, اور اسی طرح انٹرنیشنل ٹریڈ یونین کنفیڈریشن سے ایفیلیٹڈ ہے. تیسری بات یہ ہے کہ جی جو جہاں تک یہ تعلق ہے کہ جی حکومت کا, دیکھیں آپ ورکنگ ریلیشن شپ ضرور رکھیں. ہم کسی پولیٹیکل پارٹی کے, نہ حکومت کی ایک پولیٹیکل پارٹی, نہ جو دوسری حکومت آتی ہے اس کی کسی پولیٹیکل پارٹی کا ونگ نہیں ہے. آپ ایک ضرور ہمارا امپلائر فیڈریشن آف پاکستان کے ساتھ بھی ورکنگ ریلیشن شپ ہے. ایک ورکنگ ریلیشن شپ آپ رکھنا ضروری ہوتا ہے, وہ ٹرائی پارٹائٹ ہے چاہے اس کے مختلف وہ ہیں, لیکن بنیادی کاز آف دا ورکرز کو تو نہیں چھوڑا. اور باقی رہ گیا ہم نان پولیٹیکل ہیں, ہمیں کوئی نہیں پتہ ہوتا کہ ہماری تنظیم میں پریزیڈنٹ کدھر ووٹ دے گا, جنرل سیکرٹری کدھر ووٹ دے گا. وہ اپنی طور پر انڈیپینڈنٹ ہیں, یونینیں کر سکتی ہیں بنیادی لیول پر اگر کسی کینڈیڈیٹ کو بھی سمجھیں تو وہ ہے. تو اس چیز کی وجہ سے ہمیں کامیابی بھی ہے اسی بارے کے اندر کہ کم از کم جو بھی حکومت آتی ہے وہ اس طرح نہیں ہوتی کہ اسے ختم کرو ہر صورت میں. کیوں ختم کرو کہ یہ ہمارے مخالف تھی. اس میں دونوں گروپ وہ ہوتے ہیں. ہمارا کام ہوتا ہے فار دا ورکرز, اس کے تحت ہم سوشل ڈائلاگ امپارٹنٹ ہے. تو باقی کیا کریں, مثال کے طور پر اٹھ کر ہم یہ کر دیں کہ جو حکومت آئے اس کے خلاف کیا کریں. جب ورکر کا کاز آئے گا تو کریں گے, کوئی نہیں ہے ہمارا کوئی سلسلہ ایسا ہونا بھی نہیں چاہیے کسی کا بھی. ادر دین ورکرز کاز اگر آپ بائی لیٹرلزم یا ٹرائی پارٹیزم میں جاتے ہیں تو وہ کوئی غلط بات نہیں ہے, وہ ہونا چاہیے ہر جگہ میں. سوشل ڈائلاگ تو ہر جگہ ہے دنیا کے اندر, اسی چیز کا نام ہے. سر آخری پیغام جو آنے والے ینگ لیڈر ہیں, لیبر لیڈر, اور وہ یونین ہیں جو ابھی ریسنٹلی یونینائز ہوئیں, اکٹھے ہوئے, آرگنائز ہوئے, ان کے لیے آپ کی اتنی 50 سالہ کیریئر کو لیتے ہوئے کیا پیغام ہوگا آخری؟ یہ ہے کہ وہ یونین کو نیچے مضبوط ہونا چاہیے, اور یونین جو فیڈریشنوں کو مضبوط کرے. اور فیڈریشنیں نہ ہوئی نا, جو جتنے مسائل ہیں نا اس وقت ورکر کے,
वो अगर हम उनका अहाता करें कि क्या क्या है, कॉन्ट्रैक्ट लेबर है, वर्कर का ट्रेड यूनियन राइट है, वर्कर का बुनियादी फंडामेंटल राइट्स हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हैं, ये सारे के सारे फेडरेशनों की जदोजहद से हो सकते हैं, इनफरादी यूनियन की तरफ से नहीं हो सकते। इसलिए फेडरेशनों को मजबूत बनाएं, नीचे यूनियन को मजबूत बनाएं, इनफॉर्मल सेक्टर के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा, बेशक ला इजाज़त न भी देता हो लेकिन आइन इजाज़त देता है मुल्क का सेक्शन 17 के तहत, तो उससे ज़्यादा यूनियनाइज करें। और प्लस कुछ अदारे जो हुकूमत के हैं वो ज़रा अपना बेहतर रोल अदा करें, जिधर उनका है, चाहे वो लेबर डिपार्टमेंट है, चाहे वो नेशनल इंडस्ट्री रिलेशन कमीशन है, तो ये अपने तौर पर यूनियन साजी को प्रमोट करने की तरफ जाएं, न कि एंटी यूनियन की तरफ जाएं कि जो ही रजिस्टर्ड हो एक अदारे में यूनियन आकर अपने आप को रजिस्टर्ड कराने के लिए उन अदारों के पास आए और उनकी पहली सारी फौज मारी जाए जो ओहदेदार होते हैं, और वो फिर कभी बहाल ना हो सके। यही वो चीज़ है जो मैं समझता हूँ उन अदारों को भी बेहतर होना चाहिए। यही है कि यूनिटी इज स्ट्रेंथ, यूनाइटेड वी स्टैंड, डिवाइडेड वी फॉल, और प्लस प्लांट लेवल की यूनियनिज्म को मजबूत किया जाए और उसके अंदर यूथ और वोमेन लीडरशिप को डेवलप किया जाए और आगे आकर ताकि बागडोर अच्छे हाथों में हो। बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया सर। साथियों, जैसा कि अभी आपने सुना, आज वो सवालात जो बहुत सारे लोगों के जहन में घूम रहे थे, जिनका कुछ सवाल उनको जानने के लिए बड़ी एक फ़िक्रमंद रहते थे, और वो ख़ास तौर पे चूँकि अभी अगर हम 50 साल कैरियर की एक पूरी खिदमात को लेते हुए उनको सुन रहे हैं, तो ये वो एक्सपीरियंस है जो आपके सामने आता है। हम इसी तरह की मज़ीद कोशिशों में लगे रहते हैं कि हम किस तरह मुख्तलिफ़ लोगों को अपने इस प्लेटफॉर्म पे लेके आके आपके सवालात, आपको आगाही मुहिम के तौर पे कुछ बताने के लिए अगर हमने कुछ कोशिश करनी है तो हम इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए ज़रूर करेंगे। हम जनाब ज़हूर अहमद ऐवान साहब का बहुत शुक्रिया अदा करते हैं, उन्होंने अपना कीमती वक्त निकाला और वो चीज़ें हमें उन चीज़ों से आगाह किया जो कई चीज़ें ऐसी हैं जो कि मुख्तलिफ़ लोगों के ज़हनों में गर्दिश कर रही थी, जिनका जवाब उनके पास उनको चाहिए था। आज मुझे उम्मीद है कि उन सवालात के जवाब उनको मिल गए होंगे। हम अब अगली किसी नशिस्त के साथ, अगले किसी अपने मेहमान के साथ, एक नई नशिस्त के साथ जब आपके सामने हाजिर होंगे, और आज के इस प्रोग्राम के इस नशिस्त से हमें इजाज़त दीजिए। अपना और अपने करीबी लोगों का बहुत ख्याल रखें। खुदा हाफिज़। चलो जी, शुक्रिया। ठीक होगी।